بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمامی باب مبارکباد کے مستحق ہیں کہ اس وقت سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ بارک وسلم کی محفل پاک میں موجود ہیں. میں آنے والے تمامی باب کو خوش آمدید کہتا ہوں. وقت کے دامن میں اتنی وسعت نہیں کہ کوئی تمہیدی کلمات یا کسی کا نام لیا جائے. زارا کے بابا سب کے ناموں سے واقف ہیں. آئیے اپنی حاضری کی طرف بڑھتے ہیں. مل کر دودھ پاک کا نام پیش کر لیجئے. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مل کر پڑھ لیجئے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. خاک مجھ میں کمال رکھا ہے میرے مولا. خاک مجھ میں کمال رکھا ہے آقا تیری ذات نے ہمیں سنبھال رکھا ہے. مولا تیری ذات نے ہمیں سنبھال رکھا ہے. اور میں تو اعجاز کب کمر گیا ہوتا تیرے ٹکڑوں نے ہمیں بال رکھا ہے. مولا تیرے ٹکڑوں نے پال رکھا ہے. تو مل کے پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب